رئیس المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ سے عرض کی گئی کہ کسی ایسے زمانے میں کہ جب فتنوں کی کثرت ہو، حق کو پہچاننا مشکل ہو اور ہر ایک یہ دعویٰ کرتا ہو کہ وہ حق پر ہے، تو ایسے زمانے میں حق کو پہچاننا، حق کا ساتھ دینا یہ کیسی صورت میں ممکن ہو سکے گا کہ حق کے راستے کو اختیار کیا جائے جب سب حق کا دعویٰ کرنے والے ہوں؟ تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ نے فرمایا کہ اس دور میں دیکھا جائے کہ اس سے پہلے والے جو ایسے افراد کہ جن پر اللہ رب العالمین کا انعام ہوا، جن پر اللہ رب العالمین نے اپنا فضل فرمایا، ان کا راستہ اختیار کیا جائے گا تو اللہ رب العالمین ان کی نسبت کی برکت سے ہدایت عطا فرمائے گا، جن سے متعلق قرآن کریم میں فرمائے کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، کہ جو ایمان اور عمل صالح اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی محبتیں لوگوں کے دلوں میں پیوست فرما دیتا ہے، لوگوں کے دلوں میں جاگزین فرمائی جاتی ہیں۔ تو اہل اللہ کہ جنہوں نے عبادت و ریاضت کے ذریعے، مجاہدات کے ذریعے قرب خداوندی کو حاصل کیا، ان کے راستوں کو اختیار کیا جائے گا تو اللہ رب العالمین ان کی پیروی کی نسبت سے دور پرفتن میں اللہ رب العالمین نجات اور ہدایت عطا فرمائے گا۔